شہادت علی شہادت کا دائرہ کتنا ہے؟ کیا فون، انٹرنیٹ یا ویڈیو کانفرنس سے گواہی مانی جا سکتی ہے؟ لا حول ولا قوت الا باللہ، لوگ دین کے احکام کو اتنا ہلکا سمجھتے ہیں، فون، انٹرنیٹ اور ویڈیو کانفرنس، اس قسم کی گواہیاں جہاں تک مجھے معلوم ہے آج بھی دنیا کی کچہریوں میں اور دنیا کے کورٹ میں یہ گواہیاں نہیں مقبول ہوتی، بلکہ جو وٹنس ہے اس کو آئی وٹنس ہونا ضروری ہے، اور پھر اس کی پریزنس جج کے کورٹ میں ضروری ہے۔ جج یہ نہیں مانتا کہ فون پر گواہی سن لے یا انٹرنیٹ پہ دیکھ لے یا ویڈیو کانفرنس سے دے اس کو گواہی دے دی جائے۔ تو جب گواہی کے سلسلے میں عقل کا اور نقل کا اور عرف و شرع کا اس بات پر اتفاق ہے، تو پھر دین کے معاملے میں لوگ کیوں اس قسم کی وہ نکالتے ہیں آسانیاں کہ گھر بیٹھے جو ہے گواہی ہو جائے، ویڈیو سے گواہی ہو جائے، انٹرنیٹ سے گواہی ہو جائے؟ یہ ہرگز مقبول نہیں ہو سکتا۔ حضور سرور عالم صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم کے زمانے سے لے کر کے جو طریقہ جو ہے تحمل شہادت کا اور ادائے شہادت کا چلا رہا ہے وہی مانا جائے گا۔ اگر جے اب دنیا میں کوئی عرف بدل جائے تو قیامت تک رسول اللہ کا قانون نہیں بدل سکتا ہے۔ ہاں، اس میں ایک بات رہ گئی، شہادت علی شہادت کا دائرہ پوچھا، یہ سوال بھی کوئی ڈھنگ کا نہیں ہے۔ شہادت علی شہادت جو ہے یہ ضرورتاً تحصیلاً علماء اس کو مانتے ہیں اور طرق موجبہ میں بتاتے ہیں۔ مثلاً اصل حکم کے اعتبار سے چاند کی گواہی کا ثبوت ایسے ہوتا ہے کہ خود آنکھ سے دیکھے اور آنکھ سے دیکھ کر کے دو مٹ یا ایک مٹ دو عورتیں آدھی کے یہاں گواہی دیں۔ رمضان کے علاوہ رمضان میں ایک آدمی کی خبر بھی کافی ہے اور اس میں لفظ اشد ضروری نہیں ہے۔ ایک آدمی مستور حال اگر کہے کہ میں نے چاند دیکھا ہے تو قاضی مان لے گا۔ رمضان کے علاوہ دوسرے مہینوں میں دو مٹ عادل سقا پرہیزگار یا ایک مٹ دو عورتیں، یہ نصاب شہادت ہے۔ اب اگر وہ کہیں دور ہیں اور یہ لوگ دور سے آئے، قاضی کے ہاں شہادت دینا ہے، تو یہ لوگ یہ کر سکتے ہیں کہ جو لوگ کہیں سے آئے، مثلاً جدے میں چاند ہوا اور معلوم ہوا کہ مدینہ شریف میں یا مکے میں کہ جدے والوں نے چاند دیکھا ہے، جدے یا مکے یا مدینہ کے قاضی کے ہاں شہادت دینا ہے، یہ شاہد جو عینی شاہد ہیں وہ نہیں پہنچ سکتے، وہاں سے کچھ شاہد آئے، کچھ لوگ آئے، انہوں نے کہا کہ تم ہمیں اپنی شہادت پر شاہد بنا دو، تو تحصیلن جو ہے یہ لوگ اس کے شاہد بن جائیں گے اور وہاں جا کر کے وہ گواہی دیں کہ فلاں فلاں نے ہم کو اپنی شہادت کا شاہد بنایا ہے، ہم ان کی شہادت پر شہادت دیتے ہیں کہ فلاں جگہ رمضان کا یا عید کا چاند گئے فلاں تاریخ کا ہوا، تو یہ شہادت شہادت ہے۔ یہ بھی اس میں بھی وہی ہے کہ جو علاقے
قریب شمار کیے جاتے ہیں، جہاں ایران کافی ہے وہاں پر شہادت کی ضرورت نہیں، اور جو علاقے جو ہے دور دراز کے ہیں وہاں شہادت جو ہے وہ اگر رقع موجبہ سے ہوئے اور اس کے شرائط پائے گئے تو شہادت کافی ہوگی۔